میٹا اے آئی کو ہم نے اپنے موبائل میں واٹس اپ میں لے کے آنا ہے، اس کے لیے ہم کیا کریں گے؟ میرے پاس ایک نارمل واٹس اپ ہے، اس میں دیکھ لیں کوئی میٹا اے آئی کا آپشن موجود نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں کروں گا کیا، اس کو سب سے پہلے ان انسٹال کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ ہو گیا ان انسٹال۔ اب میں جاؤں گا پلے اسٹور پہ، پلے اسٹور پہ جانے کے بعد جی میں یہاں سے گاٹ اٹ واٹس اپ میسنجر کو جو ہے اوپن کروں گا، یہاں سے انسٹال کر لوں گا، اور جی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ میٹا ایک آپشن ہے یا نہیں ہے۔ چلو جی ہم اس کو ٹرائی کرتے ہیں، اس کو جی انسٹال کر لیتا ہوں یہاں سے، سب کو یہاں سے کرتا ہوں اوپن، اور یہاں سے انگلش کر لوں گا، یہاں سے ایگری اینڈ کنٹینیو، الاؤ، اپنا فون نمبر لکھوں گا اور یہاں سے نیکسٹ کر دوں گا، ٹھیک ہے جی؟ آؤ جی، میٹا اے آئی کا آپشن ہمارے پاس آ چکا ہے، یہ دیکھیں یہ جی یہاں سے یہ میٹا اے آئی کا آپشن ہمارے پاس آ چکا ہے، یہ جی لوڈ ہو چکا ہے ہمارے پاس میٹا اے آئی کا آپشن۔ میں نے فیس بک پر بھی یہ میٹا اے آئی کا آپشن لگا دیا ہے، لے لیا ہے، اور واٹس ایپ پہ بھی لے لیا ہے۔ اب یہ واٹس ایپ پہ تو آپ کو ویڈیو مل گئی کہ کس طرح میں نے لیا، پوری ایک کمپلیٹ ویڈیو آپ کو دے دی ہے۔ اگر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ فیس بک پر کیسے میٹا اے آئی کا آپشن لایا جاتا ہے، تو اس کے لیے میں ایک علیحدہ ویڈیو بنا کے اس کے ساتھ جو ہے لنک اٹیچ کر دوں گا، بلکہ ڈسکرپشن میں دے دوں گا، اور اینڈ اسکرین بھی آپ لگا دوں گا، آپ نے وہاں سے جا کے اسے دیکھ لینا ہے۔ اب یہ دیکھیں بہت سارے آپشنز ہیں، آپ ان میں سے کسی کو سلیکٹ کر کے بھی جو ہے انفارمیشن لے سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنا خود سے یہاں کوئی پرومپٹ لکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ پرومپٹ ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہ پھر لوڈنگ لے رہا ہے، آن دی بیسز آف یور انٹرنیٹ سپیڈ، آسک میٹا اے آئی اینی تھنگ، گیٹ آنسر ٹو اینی کوسچنز، ایکسپریس یور سیلف، پرسنل میسج، سٹے پرائیویٹ، کنٹینیو۔ یہاں سے میں کنٹینیو کر دیتا ہوں جی۔ اب یہاں سے میں لکھوں گا، جو کچھ بھی لکھوں گا وہ مجھے مل جائے گا، اور اگر میں آلسی بندہ ہوں تو میں یہ جہاں سے ایک جو ہے سلیکٹ کر لوں گا، امیج بال بائے اس کو نہیں، پیریڈ ڈراما فلم ریکارڈ، ہیلپ رائٹ اے ناول۔ چلو جی ہم لٹریچر کے بندے ہیں تو ہم یہاں سے ہیلپ لکھتے ہیں۔ یہ اب چلا گیا، یہ چیٹ باکس ہمارے پاس کھول چکا ہے، میسج بھی چلا گیا۔ اب یہاں آنسر آ جائے گا، آنسر اس کو پیچھے بھی کر سکتے ہیں آپ، میٹا اے آئی کا آپشن آ چکا ہے ہمارے پاس۔